خان صاحب کو بھی ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، صحت رحمان فوجی پریزنٹ جی بی لیبر ونگ صدر، صحت رحمان فوجی پریزنٹ جی بی صدر پی ٹی آئی خالد خورشید کے ساتھ میں ہم لوگوں کی جنسا کے ساتھ خطاب پیش کر کے ابھی پریڈ گراؤنڈ میں شامل ہے، انتظامیہ والے سارے ہمیں نظر انداز کرتے ہیں، ان کا ہم ہمارے خان صاحب کے لیے پیغام سب کے لیے ہمارے انتظامیہ والے پولیس والے کو ڈیٹ کیا جائے، ہمارے سیم سب نے تمام لوگ آیا ہے گھر کو لے کر کے 20 سال سے ہم چل رہے ہیں، پولیس والا نظر انداز کرتے ہیں، ہمارے خان صاحب تک پیغام پوچھا ہے، ہم اسٹیج جانے کے لیے آیا ہے، اللہ خرچہ کر کے ہم کباڑ ہو گیا 2-2 کروڑ کر کے کوئی چیز ہمیں بندہ نظر انداز کرتے ہیں، یہ ہمارے خان صاحب تک اسٹیج جانا تک ہمارے کارکنوں کا عزت ہی نہیں کرتے، ہمارے حکومت بند ہم کرتے اور کیا نام ہے ہمارے وزیر داخلہ صاحب کے لیے بھی یہ ریکویسٹ ہے، یہ پولیس والا اور انتظامیہ والا کے لیے یہ تصدیق بن جاؤ، ہم اسٹیج جانے کے لیے اتنا خرچہ کر کے جی بی سے ہم حکومت کے کوئی خرچے لے کے نہ بات چیت کا دانا بھی نہیں دیا، ہمارے خالد خورشید کے ساتھ ہم جان دینے کے لیے تیار ہے، اس کے بعد ہم خالد کے ساتھ مارے گا، ادھر لڑے گا.